इससे पहले कि मैं चंद कलमात आपसे कहूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस तस्वीर अदब के हवाले से अभी तक जो 3 मुशायरे हुए तकरीबन, और ये तीसरा मुशायरा जो है ये इस एतबार से भी यादगार है कि क्योंकि इससे 2 लोग ऐसे जुड़े हैं जो एक आवाज़ की दुनिया से ताल्लुक़ रखते हैं और दूसरे डॉक्टरी शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, और दोनों जो हैं उनमें जमालियाती हिस्स की कमी नहीं है। तो हम ये समझते हैं कि इससे ज़्यादा शायद यादगार महफिल जो है, वैसे तो बहुत सारी महफिलें यादगार होती हैं, लेकिन जितने सुखनवर यहाँ हैं और ख़वातीन व हज़रात और जितने अदब नवाज, मैं समझता हूँ कि उनका जितना हम शुक्र अदा करें वो कम है। और माशाल्लाह सभी लोग बेइंतहा पढ़े लिखे हैं हर एतबार से, भले वो ज़हनी एतबार से हों या स्कूली एतबार से हों और या फ़नी एतबार से, इसमें कोई दो राय नहीं है, आपने सही फरमाया। मैं बेइंतहा बहुत छोटा सा अदना सा अदब नवाज हूँ। मुझे इस शहर में जब मैं आया 20 साल पहले, तो मुझे अदब के हवाले से जो यहाँ का उस वक्त का उस अहद का तबका था, उन्होंने मुझे बहुत मोहब्बत दी। और ये महफिलें, इसी तरह की महफिलों का माहौल मैं छोड़ के आया था, तो मैं वाकई अगर इन महफिलों में पैबस नहीं होता तो शायद मैं यहाँ ज़्यादा अरसे नहीं रहता, मैं वापस चला जाता। तो बेइंतहा शुक्रिया आप सबका। लेकिन एक बात, चंद बातें हैं, वैसे मैं बहुत मुख्तसर सा वक्त मुख्तसरन कहना चाहता हूँ क्योंकि वक्त की कमी है और रात बहुत हो चुकी है। तो उसमें चंद कलमात आपसे ये हैं कि ये सिलसिला हमने शुरू किया है। फ़िलहाल तो अदबी माहौल बहुत अरसे से यहाँ है, लेकिन एक कमी सी वाक़ई हो गई थी, बीच में एक गैप आ गया था, जिसकी वजह से काफ़ी कमी महसूस होती थी। साल में एक मुशायरा काफ़ी नहीं है, या 2 मुशायरे भी। शेरी नशिस्तों का जो सिलसिला है वो अदब को प्रमोट करने का मकसद है, और वो अदबी माहौल जभी ज़िंदा रह सकता है और आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं अपनी आने वाली जनरेशन को, जब अदबी नशिस्तों का सिलसिला जारी और सारी रखें। तो मैं ये समझता हूँ कि हमें माशाल्लाह ख़वातीन भी यहाँ बाज़ौक़ भी हैं, बाशऊर भी हैं, बासलाहियत भी हैं, हमें उनको साथ लेके चलना चाहिए। ये बात अलग है कि मर्द हमेशा शुरुआत करता है, लेकिन औरतों का भी उसमें हक बनता है। मैंने ये रिपब्लिकन जब अभी पिछले दिनों हिलरी क्लिंटन जब लड़ रही थी इलेक्शन, तो मैंने उनसे ये कहा था कि नाउ आई वांट टू सी द वाइट वुमेन इन द वाइट हाउस, आई डोंट वांट टू सी द वाइट मैन। तो वो कहने लगा मुझसे, व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट, इट्स टू अर्ली। मैंने कहा नो, इट्स नॉट टू अर्ली, यू आर बिहाइंड अबाउट 225 years, राइट। तो वो उस सिलसिले को हम ये चाहते हैं कि पैरेलल लेके चलें। वो बात अभी तक हमने इस शहर में क्या बल्कि पूरे हमारे इंडिया पाकिस्तान में भी वो बात है, और यहाँ भी वो बात देखने को मिलती है कि यहाँ तो पढ़े लिखे लोग हैं, वहाँ का अगर हम लोग अगर बात करें तो वहाँ तो गैर तालीम याफ्ता तबका भी है, जिनमें ज़हनी वुसअत में थोड़ी कम है, लेकिन यहाँ तो माशाल्लाह सब अदब नवाज पढ़े लिखे लोग हैं। तो हम ये नहीं चाहते कि वही चीज़ हम यहाँ इम्प्लीमेंट करें। तो यहाँ पे ये चीज़ जो शुरू की, आज हमने जो मेहमान ख़ुसूसी एक शायरा को बनाया है, तो इसी तरह का माहौल हम चाहते हैं कि वो साथ साथ चले, और उसमें आप लोगों की हमें बेहद ज़रूरत है इस बात की कि आप हमारा साथ दें और शाना बशाना साथ चलें, और ये सिलसिला आगे चलता रहे। बस मुख्तसरन मैं ये कहना चाहता था। और शायरी के हवाले से इसमें कोई दो राय नहीं, जो अयाज मुफ्ती साहब ने कहा
کہ میں واقعی شاعر نہیں ہوں، لیکن میرے گھر کا ماحول اس اعتبار سے شاعرانہ تھا کہ میرے دوست بھائی اچھے خاصے شاعر تھے گھر میں، لیکن چیلنج کبھی قبول نہیں۔ بچپن سے عادت تھی ظاہر مشاعروں میں شرکت کی، تو میں روتا ہوا جاتا تھا پاپا کے ساتھ۔ ہمارے یہاں بڑے بڑے مجمع کے مشاعرے ہوتے تھے، 5-5 لاکھ کے مجمع کے، تو پاپا کہتے تھے تمہیں کیا سمجھ میں آئے گی، تو میں کہتا تھا نہیں۔ تو وہ میں یہ ہوا کہ جیسے جیسے باشعور ہوا تو وہ مشاعروں کا ماحول گھر پہ بھی ہوتے تھے، اور شاعر جتنے بھی تھے بڑے بڑے شاعر تو وہ آ کے ٹھہرتے تھے، پھر کھانا ہوتا تھا، پھر 2-3 دن قیام رہتا تھا، پھر وہ اپنا جو کلام کہتے تھے وہ پھر کھانے کے دوران سناتے تھے۔ تو اس میں خمار بھائی، خمار بارہ بنکوی جو تھے، وہ غزل کی آبرو کہلاتے تھے۔ تو اس وقت ہمارے یہاں ایک مشاعرہ تھا، اور کھانے کے دوران انہوں نے یہ کہا کہ یار بہت یہ شعر کہا، ذرا شعر سنو۔ تو وہ میں متاثر تو تھا ان سے، لیکن میں نے کہا خمار بھائی وہ ایک آپ کی زمین ہے، اس میں شعر کہہ سکتا ہوں۔ تو مجھے کہنے لگے کہ کون سی بتاؤ؟ میں نے کہا وہ پی کے لڑکھڑائے زمانے گزر گئے، رحمت کو گدگدائے زمانے گزر گئے۔ تو بولے کہہ کے دکھا۔ تو ہم نے بھی بہت بڑے شاعروں کی طرح گنگنانا شروع کر دی۔ ماحول تو تھا ہی، وہ پتہ تھا کیا ہے ردیف، قافیہ، مصرع اولا، ثانی، مقطع، مطلع، بحر، زمین، وزن، سب چیز پتہ تھی، لیکن کہنا نہیں چاہتا تھا شعر۔ تو میں نے گنگنانا شروع، فائنلی وہ شعر 3 گھنٹے میں شعر ہو گیا۔ میں نے کہا خمار بھائی شعر سنیے۔ بولے واقعی ہو گیا؟ میں نے کہا جی، بڑی تیزی سے کہا۔ تو میں نے کہا بولے سناؤ۔ تو میں نے انہیں سنایا شعر۔ تو آنکھوں کو انتظار کی عادت ہے آج بھی، آنکھوں کو انتظار کی عادت ہے آج بھی، گھر میں کسی کو آئے زمانے گزر گئے۔ ایک یہ شعر تھا، میرا ذاتی سرمایہ ہے۔ میں اس لیے یہ آپ کو بتا رہا ہوں، عام طور پہ یہ ہوتا ہے کہ اگر مجھ سے شعر نہیں آتے تو میں کسی اور کا۔ تو ایک ہمیشہ سے بچپن میں وہ ناول واول پڑھتے تھے، اور جادوئی دنیا کا اس میں بڑا وہ ہوتا تھا۔ ہاں، تو اس سے متاثر ہو کے ایک اور شعر کہا تھا کہ شہر طلسم ساز سا ماحول تھا وہاں، شہر طلسم ساز سا ماحول تھا وہاں، محفل میں ان کی پہنچے تو پتھر سے ہو گئے۔ شہر طلسم ساز سا ماحول تھا وہاں، محفل میں ان کی پہنچے تو پتھر سے ہو گئے۔ اور ایک اسکولی زمانے کا شعر ہے جو کہا تھا، میرا پہلا ریڈیو پروگرام تھا جس میں میرے بھائی تھے ڈائریکٹر محمد علی مور صاحب دوردرشن میں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ بھائی یہ یوتھ پروگرام تمہیں دینا ہے۔ تو میں نے کہا پھر؟ تو بولے شروع میں شعر ویر پڑھنا کچھ کرنا۔ تو میں نے شعر تو آتا نہیں، شعر کیا؟ تو بولے نہیں شعر تو کہنا پڑے گا۔ وہ خیر کئی دن پہلے بکنگ ہوتی تھی، تو وہ میں نے اس میں شعر کہا تھا کہ 100 خلوص باتوں میں، 100 خلوص باتوں میں، 100 کرم خیالوں میں، بس ذرا وفا کم ہے شہر کے غزالوں میں۔ 100 خلوص باتوں میں، 100 کرم خیالوں میں، بس ذرا وفا کم ہے شہر کے غزالوں میں۔ بس یہ شعر اس کے ساتھ ہی میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، اور انشاءاللہ ہماری اسی طرح کی نشستیں آگے ہوتی رہیں گی۔ اور یہ سرسیرا جو ہے یہ ایاز مفتی صاحب کے سر جاتا ہے، کیونکہ یہ بے انتہا مخلص انسان ہے، اس اعتبار سے یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ یہ کہتے ہیں کہ کسی نے راہ نکالی کسی کو راہ نہیں۔ یہ اکثر بیشتر کئی سالوں سے ذکر کرتے تھے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ایک آرگنائزیشن ایسی ادبی ہو جس سے، میں نے کہا بھائی دامِ درم سخن قدم ہے، حالانکہ میں کسی قابل نہیں ہوں، لیکن I'm behind. So whenever you ready, so just let me know. تو انشاءاللہ ماشاءاللہ، ہاں، اور یہ ان کے بغیر ہم بیکار ہیں، سچی بات ہے یہ، ماشاءاللہ۔ بس میں ہاں بالکل، اور نہیں یہ آپ کا ذمہ ہے، یہ آپ